स्वीडिश दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ किसाना की जानिब से इस्लाम कबूल कीजिए। चंद दिन पहले एक व्लॉग आपने देखा होगा कि जिसमें यह कहा था कि यहाँ पे जो लोग हैं स्वीडन में वो नाम रखने में कुछ गलतियाँ करते हैं, जिसकी वजह से बहुत सी पेचीदगियाँ कम्प्लिकेशंस पैदा होती हैं। हम अपना जो सरनेम है, एफ्तर नाम या ख़ानदानी नाम वो दुरुस्त तौर पे नहीं लिखते, या घर के जितने अफराद हैं उन सब का एक ख़ानदानी नाम नहीं होता, हालांकि वो एक नाम होना चाहिए, क्योंकि पूरी दुनिया में और यहाँ यूरोप में, स्वीडन में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें होती है वो आपका फ़र्स्ट नेम और लास्ट नेम, ये दो चीज़ें होती हैं। और लास्ट नेम या सर नेम या एफ्तर नाम या ख़ानदानी नाम ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये पूरे घर वालों का एक होना चाहिए। इसमें कुछ रह गई थी बातें करने वाली, और कुछ लोगों की जानिब से जो सवाल आए हैं उन सब की रोशनी में आज का ये व्लॉग मैं आपके सामने पेश करता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी सर नेम की या एफ्तर नाम की, ख़ानदानी नाम की। मेरी एक जानने वाली यूरोपियन कोलीग है, उसका जो नाम है फैमिली नेम, सर नेम वो ख़ान है। तो मुझे थोड़ा सा तजस्सुस हुआ कि इसका ख़ान जो नाम है, ख़ान नाम आपको पता है कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश वहाँ पे ये ज़्यादा होता है। तो मेरा ये ख़्याल था कि शायद इसकी शादी जो है वो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के किसी शख्स से हुई है, क्योंकि ख़ान अमूमी तौर पे हम वहाँ पे लोग लिखते हैं। तो मैंने उससे जब बातचीत शुरू की तो फिर मैंने उससे पूछा कि ख़ान जो आपका ख़ानदानी नाम है ये लिखने की क्या वजह है। तो उसने बड़ी दिलचस्प स्टोरी सुनाई। उसने कहा जी कि मेरा ताल्लुक़ जो है वो मशरक़ी यूरोप के एक मुल्क से है, और हमारा जो ख़ानदानी नाम है वो बहुत मुश्किल है, और उसको स्वीडन में उसको बोलना, प्रोनाउंस करना जो है वो काफ़ी मुश्किल है। तो मैं अब सोच रही थी कि मैं क्या अब ख़ानदानी नाम लिखूं। अगर मैं वो लिखूं तो यहाँ किसी को बुलाना नहीं आएगा, और यहाँ अक्सर लोग जो है वो ख़ानदानी नाम से ही मुखातब करते हैं। उसने कहा जी कि मैंने इसका हल तलाश करने की कोशिश की, और फिर मैंने कहा जी कि मैंने अपना DNA चेक करवाया। कहती जब मैंने अपना DNA चेक करवाया तो मेरे DNA ने ये ज़ाहिर किया कि मैं चंगेज़ ख़ान की नस्ल से ताल्लुक़ रखती हूँ, और चंगेज़ ख़ान के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने की बिना पर उसने ये फ़ैसला किया कि अपना ख़ानदानी नाम जो है वो ख़ान रखे। तो अब उसका जो है वो एक यूरोपियन नाम है जो फर्स्ट नेम है, लेकिन उसका सर नेम जो है वो ख़ान है। और फिर उसने मुझे बताया कि स्वीडन में कितने ख़ान हैं, यहाँ पे कुछ ऐसे फैमिली नेम्स हैं जैसे स्वेंसन, एरिक्सन है, वो आप नहीं ले सकते, बाकी आप जो अक्सर ख़ानदानी नाम है वो आप ले सकते हैं। दूसरी स्टोरी मैं आपको एक सुनाऊँगी। एक और मेरे जानने वाले थे, बड़े सग़ीर से उनका ताल्लुक़ था, और उनका नाम जो है वो अब्दुलसलाम या इस तरह से था। लेकिन जब मैं उनके घर गया तो उनके दरवाज़े पे नाम जो लिखा देखा तो मुझे बड़ी हैरत हुई। उनका वहाँ पे लिखा था केवन स्टॉकब्लूम। तो मैंने उनसे पूछा कि आपका ये घर है या किसी और के घर हम आए हैं? तो उन्होंने कहा कि नहीं ये मेरा ही घर है। और उसने फिर बताया कि मैंने अपना एक्चुअली नाम तब्दील किया है, और ये स्वीडन में ये भी एक है बात कि बहुत से लोग अपना जो एशियाई, अफ्रीकी या अरबी नाम तब्दील करके यूरोपियन अंदाज़ का नाम रखते हैं, और उनका ख्याल होता है कि इससे जॉब मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। और इस पर यहाँ स्टॉकहोम यूनिवर्सिटी ने एक जो है वो तहकीक भी किया है। बहरहाल ये तो एक अलग वाक़या था। अब हम आते हैं दोबारा उस तरफ कि यहाँ पे नाम हमारे किस तरह से होने चाहिए। हमारे जो अमूमन नाम हम वहाँ पे रखते हैं, हम वहाँ पे सर नेम नहीं रखते। हमारा जो है वो फर्स्ट नेम और मिडिल नेम होता है, और बेसिकली दोनों फर्स्ट नेम होते हैं। जैसे हमारे यहाँ नाम होता है मोहम्मद वसीम, मोहम्मद ताहिर, मोहम्मद सलीम, मोहम्मद असलम, अब जब या मोहम्मद फ़हद। अब ये लोग जब स्वीडन में आएंगे तो स्वीडन वाले ऐसे करेंगे कि जो मोहम्मद ताहिर है तो पहला नाम मोहम्मद हो जाएगा उसका फर्स्ट नेम, फोर नाम, और ताहिर हो जाएगा उसका सर नेम, फैमिली नेम, तो उसको मोहम्मद बुलाएंगे। अब हम लोग जो हैं वहाँ पे जो मोहम्मद ताहिर होता है, मोहम्मद असलम होता है, उसको मोहम्मद कभी भी नहीं बुलाते। हम उसको वसीम बुलाते हैं, ताहिर बुलाते हैं, असलम बुलाते हैं, सलीम बुलाते हैं। तो प्रॉब्लम होती है उन लोगों के लिए कि जिनके सिर्फ नाम के दो हिस्से होते हैं। तो इसलिए हम लोग जब मोहम्मद असलम या मोहम्मद सलीम रखते हैं तो हम उनको सलीम के तौर पे बुलाते हैं, और मोहम्मद को हम एक अपनी अकीदत के तौर पे साथ रखते हैं। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम उन लोगों को इसलिए आएगी कि उन्होंने अपना सरनेम नहीं रखा। अगर वो अपना सरनेम यहाँ पे साथ रख लें, मसलन मोहम्मद सलीम मलिक, मोहम्मद सलीम चौधरी, मोहम्मद सलीम सिद्दीकी, मोहम्मद सलीम देहलवी, वट एवर,
تو اس میں پھر کیا ہوگا کہ وہ ہو جائے گا ان کا سرنیم، اور پھر وہ کہہ سکتے ہیں جی کہ میرا جو تل تالس نام ہے، جو میرا پرسنل نیم ہے یا میرا جو پکارے جانے والا نام ہے وہ وسیم ہے، طاہر ہے، سلیم ہے، اسلم ہے، تو پھر اس کو ایسے بلا لیں گے، وہ سلیم چودھری کہہ لیں گے، سلیم ملک کہہ لیں گے، سلیم صدیقی کہہ لیں گے. تو یہ پرابلم کو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ اگر ہم اس کو جاری ایسے رکھیں گے تو پھر ہمارے بچوں کے لیے، بیوی کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے بڑی عجیب کنفیوژن ہو جائے گی، اور ہمارے جو ہے وہ سرنیم ڈیفرنٹ ہوں گے. اب یہی صورتحال جو ہے وہ خواتین کے نام میں بھی ہے. مثلاً جو ہے وہ نور فاطمہ، نگہت پروین، اب یہ سارے جو ہیں وہ فرسٹ نیم اور مڈل نیمز ہیں، سرنیم ان کے ساتھ نہیں ہے. تو یہاں پہ انہوں نے پھر سیدھا طریقہ کرنا ہے کہ جو پہلا حصہ ہے وہ فرسٹ نیم، دوسرا جو ہے وہ سرنیم. مثلا نگہت پروین، تو پروین ان کا خاندانی نام ہو جائے گا. اب خاندانی نام پروین تو بڑا عجیب لگے گا، یا نور فاطمہ کی صورت میں فاطمہ خاندانی نام ہو جائے گا، حالانکہ یہ خاندانی نام نہیں ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنا کوئی نہ کوئی خاندانی نام اگر ہے تو اس کو لکھ لیں، اگر نہیں ہے تو ہو سکتا ہے جیسے ہمارے دوست فہد صاحب انہوں نے کہا جی کہ ناروے میں کہتے ہیں کہ آپ اپنے دادا کا نام لکھ لیں، تو آپ بالکل آپ دادا کا نام لکھ سکتے ہیں. کچھ لوگ اپنے گاؤں کا، شہر کا نام لکھتے ہیں، جیسے قمر زمان قاہرہ ہے تو قاہرہ ان کے گاؤں کا نام ہے. تو ہمارے سیالکوٹ میں اختر وریو تھے تو وریو ان کے گاؤں کا نام تھا. یا جیسے دہلوی لکھتے ہیں، بریلوی لکھ لیتے ہیں، تھانوی لکھ لیتے ہیں، یہ اس شہر یا جگہ سے نسبت ہوتی ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ مذہبی عقیدت کی بنیاد پہ بھی لکھ سکتے ہیں، جیسے قادری، نقشبندی، سہروردی، چشتی وغیرہ لوگ یہ بھی لکھ سکتے ہیں. یا کچھ جو ہے وہ اپنے ٹرائب کا نام، بہرحال، یا جیسے کہا کہ دادا کا نام، بہرحال کوئی نہ کوئی سرنیم ہونا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. اب اس کو اگر آپ دیکھیں گے تو سویڈش جو کیلنڈر ہے، اس کیلنڈر میں جتنے بھی یہ دن ہیں پورے سال کے، ہر دن کسی ایک یا دو جو ہے وہ اس کو آپ نام لکھے ہوئے نظر آئیں گے. یہ فرسٹ نیم ہے، 4 نام ہے، اور یہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ نامسداگ ہے. یہ سویڈن میں اور فن لینڈ، یونان، کچھ اور ملکوں میں بھی ہے. یہ سویڈن میں 1901 میں اس کو جو ہے وہ باقاعدہ ترتیب دی گئی، اور ایکچولی یہ مسیحی روایت کے مطابق ہوتا تھا شروع میں. اب اس میں اگر آپ کیلنڈر میں آپ دیکھیں تو ہر دن کے آگے ایک ایک دو نام ہیں، اور جو شاہی خاندان کے لوگ ہوتے ہیں جب ان کا نام آتا ہے تو ان کے ساتھ جھنڈا لگا ہوتا ہے، اور اس دن جو یہاں پہ جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس پہ سویڈن کے جھنڈے بھی لہرائے جاتے ہیں جب ان کے نام کا دن آئے گا. جیسے وکٹوریا کا آئے گا، بادشاہ کے نام کا دن آئے گا، سلویا کا نام دن آئے گا. یہ جو نام ہے یہ یہاں کے موسٹلی جو ہے سویڈش یورپین نام ہے. تو ہمارا صرف ایک نام اس کیلنڈر میں ہے، وہ ہے فاطمہ. تو اگر آپ کیلنڈر دیکھیں گے تو فاطمہ جو ہے وہ 28 اگست جو سویڈش کیلنڈر ہے اس میں فاطمہ لکھا گیا ہے. یہاں پہ 2006 میں پارلیمنٹ میں ایک موشن پیش ہوا تھا کہ غیر ملکی ناموں کو بھی سویڈش کیلنڈر میں شامل کیا جائے. اس میں انہوں نے کہا جی کہ جیسے علی نام ہے تو 2006 میں یہاں پہ تقریباً 9,500 لوگوں کا نام علی تھا فرسٹ نیم، اور اسی طرح جو محمد ہے اس وقت تقریباً 4,500 لوگوں کا فرسٹ نیم تھا. تو ابھی آفیشیلی تو اس کو نہیں کیا گیا، لیکن ان آفیشیلی جو علی ہے یہ 30 جنوری کا جو نام سے آ گیا وہ علی کے نام پہ رکھا گیا، اور 1 فروری جو ہے وہ محمد کے نام پہ ہے. تو یہ انہوں نے ایسا کیا ہوا ہے کہ فرسٹ نیم الگ ہیں، سر نیم الگ ہیں. اب کسی کا بھی جو فرسٹ نیم ہے وہ سوینسن، رکسن، یاکوبسن نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ سر نیم ہے. اور جو فرسٹ نیم ہے 4 نام نے، وہ 4 نام کی جگہ پہ آئیں گے. ہماری طرح نہیں کہ ہمارا جو ہے وہ مکس کھچڑی سی بنی ہوتی ہے، فرسٹ نیم کبھی سر نیم پہ آ جاتا ہے، کبھی دوسری جگہ پہ آ جاتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ میری رائے میں سویڈن میں اگر آپ نے نام رکھنے ہیں نا تو وہ نام رکھیں جو یہاں پہ جن کو بلانا آسان ہو، جن کا تلفظ آسان ہو، جن کے سپیلنگز ایزی ہوں. بہت مشکل سپیلنگز والے اور تلفظ والے نام یہ لوگ جو ہے وہ آپ رکھ نہیں سکیں. آپ رکھ دیں سردار بزل الدین خان یا مستنصر حسین تارڑ جیسے ہمارے وقت، وہ آپ نے اس بارے میں بات بھی سنی ہوگی، تو وہ مشکل ہوگا. یا وہ نام جن میں جے اور زیڈ کا جو ہے وہ لیٹر آتا ہے، مثلا اجمل یا جمیلہ، یہ ان کے لیے بلانا مشکل ہے کیونکہ جے نہیں یہ بولتے، یہ اس کو ہی بولیں گے، آئمل بولیں گے، یامیلہ بولیں گے. اسی طرح جو زمان ہے تو زیڈ والا مشکل ہے. اب زمان کو یہ سامان کہیں گے، زاہد کو ساہد کہیں گے.
تو میرا خیال یہ کہ جو بچے جو تو لوگ آ گئے ہیں وہ تو چلو آ گئے ہیں، وہ بھی خیر تبدیل کر سکتے ہیں، ایک دفعہ آپ اپنا نام تبدیل کر سکتے ہیں، ٹیکس آفس جا کے اپنا سر نیم بھی کروا سکتے ہیں، کوئی اس میں پیسے نہیں لگتے، بالکل فری ہے۔ لیکن جو بچے یہاں پہ پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے میرا خیال ہے کہ وہ ہمیں نام رکھنے چاہیے جن میں یہ جے اور زیڈ جو ہے وہ کم آئے، اور بہت سے ایسے نام ہیں کہ جو سویڈش کیلنڈر میں بھی ہیں، جو سویڈش لوگوں کے بھی ہیں، تھوڑی سی تلفظ کی تبدیلی ہے لیکن وہ ہمارے ہاں بھی عام ہے۔ مثلا جیسے پیغمبروں کے نام ہیں یعقوب، ابراہیم، اسحاق، موسیٰ، یونس، یوسف، یہ سارے، داؤد، یہ ان میں ہیں۔ اور اسی طرح جیسے سارہ ہے، فاطمہ میں نے بھی کہا، تو اس طرح کے نام، فریدہ، یہ نام بھی جو ہیں وہ دونوں جگہ پہ جو ہے وہ چل سکتے ہیں۔ بہرحال اس میں اور بھی بہت سی ایسی باتیں ہو سکتی ہیں۔ بیسیکلی یہ ہے کہ خاندان کے ایک گھر کے جتنے بھی افراد ہیں ان کا ایک سر نیم ہونا چاہیے، اور نمبر 2 ان کا جو فرسٹ نیم، فور نام ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ جس کو بلانا پکارنا جو ہے وہ آسان ہو۔ بہرحال جو سوالات آپ لوگوں کے آئے تھے، جو تشنگی رہ گئی تھی پہلے ولاگ میں، وہ اس میں بتا دی گئی ہے۔ بہرحال آپ لوگوں کے کمنٹس کا انتظار رہے گا کہ آپ لوگ اس میں مزید کچھ انپوٹ دینا چاہیں تو وہ بھی بخوشی دیجیے، اور اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔